अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुमा मुबारक हो। कुछ आम तरीन खबरें हैं। मुल्तान से रात को वीडियो आई जिसने सबको परेशान किया रखा, और सच बताऊँ तो बड़ी मुश्किल से नींद आई है। जहाँ पर एक दज्जाली यूनिफॉर्म में दज्जाली शख्स जिस तरीके से उसने बुजुर्ग को घसीटा, पुलिस वाला आप उसे नहीं कह सकते, पुलिस इस नाम की भी एक तकद्दुस से इज्जत है, और उसके साथ जो जुल्म किया है उस पुलिस वाले का, उस दरिंदे का क्या किया गया है या क्या होना चाहिए, और ये फोन वीडियो कितनी ज्यादा जरूरी है, ये आपके सामने रखते हैं। लेकिन साथ साथ एक तस्वीर है इमरान रियाज खान साहब ने शेयर की है और उसके ऊपर 4-5-6 लाइनें लिखी है। अब इसके ऊपर बातचीत करते हैं। लेकिन पाकिस्तानी मुआशरा अगर सोशल मीडिया पर आप जाकर देखें, इंतहाई गैर संजीदा और गैर संजीदा से ज्यादा इनसेंसिटिव हो चुका है। यानी हमारे अंदर वो जो हसासियत थी एक चीजों को लेकर, वो खत्म हो गई है। ये समझ से बाहर है, और ये जो इनसेंसिटिव रवैया है, ये असल में जालिम का सोलतकार है, ये जालिम का असल हाथ है। इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर मारा जाता है, घसीटा जाता है, तबाही निकाली जाती है। ये लोग इस जुल्म के और इस जालिम के सोलतकार हैं। सोलतकार के तौर पर उसके आगे आप कह सकते हैं कि काम करते हैं, उसकी मजदूरी करते हैं, उसकी नौकरी करते हैं, जो इंतहाई सेंसिटिव मामलात को इनसेंसिटिव बनाकर उसे पेश करते हैं, एक गैर संजीदा रवैया रखते हैं। अंदाजा लगा लें, मेरे ऊपर या आपके ऊपर जुल्म हो जाए, हमें जबरदस्ती कोई भी हमारे साथ कुछ भी कर गुजरे, उसके बाद हम एक ज़हनी एक तकलीफ से, कर्ब से गुजरे, तो उस दौरान जो हमारे सामने सवाल रखा जाएगा एक घटिया मुस्कुराहट के साथ, भोंडी मुस्कुराहट के साथ कि जनाब आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। अंदाजा लगा लें कि जालिम को शय दी जा रही है कि उसके जुल्म को यह कहा जा रहा है कि जनाब आपका ये सॉफ्टवेयर अपडेट करने वाले, और ये आपकी क्या इन्होंने सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया या अपडेट नहीं कर दिया गया। इसी तरह के और बहुत सारे सवाल जो पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर पूछे जाते हैं। यकीन माने कि अगर किसी के ऊपर जुल्म हो रहा हो तो एक अजीब किस्म का म्यार बन गया है, और अगर वो बोलता है कि जनाब मेरे ऊपर जुल्म हो रहा है, मेरे साथ ज्यादती हो रही है, और अगर वो नहीं बोलता, खुदा न खास्ता बर्दाश्त करता है, सहता है, तो उस दौरान ये मुआशरा, ये चंद लोग खड़े होकर हवारी ये गमाशते, वो ये कहना शुरू कर देते हैं ये बोल इसलिए नहीं रहा चूंकि ठीक से इसे जूतियां मार नहीं रहे, ठीक से इसे ज़हनी अज़ियत दे नहीं रहे, ठीक से इसे तकलीफ नहीं दे रही, ये इसके सोलतकार हैं, लिहाजा इसलिए नहीं चीख रहा। और अगर आप चीखेंगे तो कहा जाएगा कि तू तो बड़ी बढ़ के मार रहा था, तू तो जनाब सिगमंड फ्रॉइड और वो सुकरात और पता नहीं लॉर्ड मकाले और किस किस की बातें किए जा रहा था, लिहाजा नहीं जी ये बिल्कुल बंदाफारी है। ऐसा ही एक किस्म का रवैया इमरान रियाज खान साहब के बारे में किया जा रहा है। हालांकि रियलिटी यह है कि इमरान रियाज खान पाकिस्तानी सहाफत की एक सेंट्रल, एक ऐसी फिगर बन चुकी है कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज के अंदर जो आप जर्नलिज्म सहाफत पढ़ाते हैं, जहां पर 4 साल की डिग्री बाकायदे से दी जाती है, पाकिस्तान का किसी भी यूनिवर्सिटी में कोई भी प्रोफेसर, कोई भी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट उस वक्त तक जर्नलिज्म की डिग्री तालीम अपनी मुकम्मल नहीं कर सकेगा जब तक इमरान रियाज खान के बारे में पढ़ेगा नहीं। ये इमरान रियाज खान को एक बाप के तौर पर तस्वुर नहीं करेगा, देखेगा नहीं। इमरान रियाज खान एक डॉक्यूमेंट्री है, इमरान रियाज खान हमारे सामने एक किताब है जो हमारे सामने मौजूद है, एक ऐसी सेंट्रल फिगर है कि जिसके बगैर पाकिस्तान की जर्नलिज्म, पाकिस्तान की सहाफत अब आगे नहीं जाएगी, और ये नस्लें इसके ऊपर पढ़ेंगी, सीखेंगी, देखेंगी। इमरान रियाज खान वो फिगर है जिसने पाकिस्तानी निजाम को बड़े क्लोज से देखा है। इमरान रियाज खान साहब को प्रो एस्टेब्लिशमेंट एक साफी एक टाइम में तस्वुर किया जाता था। उसके बाद इमरान रियाज खान साहब ने वो टाइम देखा है कि जहां पर निजाम पागलों की तरह इस नौजवान के पीछे आया, पागलों की तरह आया। देखिए इमरान खान के साथ और अवाम के साथ बहुत ज्यादतियां हुई हैं, लेकिन इमरान खान एक पॉलिटिशियन है, एक सियासतदान है। इमरान खान की रेजिस्टेंस, इमरान खान जिस तरीके से खड़ा है, इमरान खान का जो हासिल है, जो प्लस जमा है, वो बड़ा डिफरेंट है। वो एक पॉलिटिशियन के तौर पर, एक सियासतदान, एक लीडर के तौर पर, एक मुल्क का आने वाला वजीर आजम होगा, एक अथॉरिटी होगी, उसके तौर पर देखा जा रहा है, जिसके साथ तकरीबन पाकिस्तान की आवाम खड़ी है, ओवरसीज पाकिस्तानी खड़े, एक डायस्पोरा खड़ा है। इमरान रियाज खान एक साफी है, एक जर्नलिस्ट है, एक आम बंदा है, एक अलोन एक फिगर थी जिसने मार खाई है, जिसने अकेले खड़े होकर मार खाई है, जिसने अकेले खड़े होकर इस निजाम के खिलाफ मुजाहिमत की है, जिसने खड़े होना लोगों को सिखाया, जिसने बात करना लोगों को सिखाया, जिसने लोगों को यह बताया है कि जब आप उसूल के ऊपर खड़े हो जाते हैं तो फिर द्रेग ना करें, फिर बर्दाश्त भी करें, फिर मार भी खाएं, फिर कूट भी खाएं, लेकिन आप हटे ना। अंदाजा लगाने कि इमरान रियाज खान साहब की जुबान की वजह से, इस बोलने की वजह से उस बंदे की जुबान छीन लेगी। मैंने खुद उनको सुना है कि जहां पर वो एक जुमला मुकम्मल नहीं कर पा रहे थे, और वहां से रिहैब करके, वहां से खुद को ठीक करके दोबारा से वापस आकर निजाम को चैलेंज करना, ये कंडा चाहिए होता है। ये वही कर सकता है जो को पहाड़ों जैसा कुछ, जिसका कोई जज्बा हो, जिसका दिल इतना हो, जिसका कलेजा इतना हो, ये वही कर सकता है, एक आम बंदा नहीं कर सकता। लिहाजा इमरान रियाज खान, इनके बगैर जाहिर है पाकिस्तान की जर्नलिज्म, ये तारीख मुकम्मल नहीं होती। और इमरान रियाज खान असल चेहरा जो इस निजाम ने अपने मुंह के ऊपर एक गिलाफ ओढ़ा हुआ है, उस गिलाफ को अगर कोई खींच सकता है तो इमरान रियाज खान साहब जैसे लोग हैं। इमरान रियाज खान साहब ने ट्वीट किया है और ये तस्वीर भी शेयर की है, डील करके लौटा हुआ माल उठाकर खुसूसी तैयारी से फरार होने में और अपने मौके पर
ڈٹے رہ کر جان ہتھیلی پر رکھ کر ہجرت کرنے میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. اب جوڑا کس چیز کے ساتھ جا رہا ہے؟ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ اور شریف خاندان کے ساتھ. یعنی امیجن کریں آپ بھائی, وہ پولیٹیشنز ہیں, وہ سیاستدان ہیں, وہ الگ طرح کے لوگ ہیں, ان کے سٹیکس الگ ہیں, ان کا نظام سے انٹرسٹ الگ ہے, ان کی کہانی الگ ہے, ان کی سہولت کاری الگ کی ہے, ان کا ڈھاکہ الگ طرح کا ہے, ان کے جرم الگ طرح کے. عمران ریاض خان ایک آواز ہے, اور وہ آواز پورے پاکستان کی آواز ہے, وہ ہر شخص کی ایک آواز ہے. ایک جرنلسٹ کا ایک پولیٹیشن ٹھگ سیاستدان کے ساتھ موازنہ ہو نہیں سکتا. یہ کمپیریزن ہی بہت زیادہ غلط ہے. مجھے فخر ہے کہ میرے رب نے ہر ظلم کے خلاف مجھے استقامت عطا فرمائی ہے. میں نے بدترین تشدد اور خوفناک قید کاٹی ہے. 10 گرفتاریاں اور درجنوں مقدمے ہوئے, حج تک سے زبردستی مجھے روکا گیا, مگر میرے رب نے مجھے صبر دیا. کچھ اہم ذمہ داریاں ہیں, میں جلد واپس پاکستان آؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو عمران ریاض خان صاحب بہرحال برطانیہ پہنچ گیا, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. عمران ریاض خان صاحب کی ایک آواز پاکستان کے اندر ہر مظلوم کی آواز ہے. جہاں پر ملک بھر میں کہیں پر بھی ظلم ہوگا, عمران ریاض خان یہ جو آواز ہے یہ آپ کے لیے بولے گی, آپ کے لیے آواز اٹھائے گی. اور ان کی قربانیوں کی قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے, کیونکہ اس معاشرے کے اندر بڑا عام ہے کہ تھوکا جاتا ہے, جب دل کے یا کچھ بھی کسی کے بارے میں کہا جا سکتا ہے. لیکن جو بھی قربانیاں ہیں اور جس طرح سے مزاحمت انہوں نے کی ہے, باقی اداروں نے کی ہے, باقی نوجوانوں نے, شخصیات نے, پاکستان کے اندر صحافیوں نے, ہیومن رائٹس کے اوپر یقین رکھنے والے لوگوں نے کی ہے, یہ ہمارے ہیروز ہیں اور یہ ہمیشہ رہیں گے. ناظرین, دوسرا معاملہ یہ کہ عمران خان صاحب نے کوئی 349 پیجز کا ایک ڈوزیئر ہے, یہ خط ہے, وہ چیف جسٹس کو بھی بھیجا ہے, سب کو بھیجا ہے, اور سب کے سامنے انہوں نے رکھ دیا ہے. اب یہ جو 349 پیجز ہیں, اس کے اندر عمران خان صاحب نے ایک کہانی گزشتہ 3.5 سالوں کی ایک ڈاکیومنٹ کر کے ایک ایویڈنس کی صورت میں رکھ دی ہے. اب آپ نے آنے والی جو 30 سالوں کے بعد, 40 سالوں کے بعد جو نسلیں ہوں گی, آپ کو کتابیں کھنگالنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف 349 پیجز کا وہ ڈوزیئر کھولنا ہے, آپ نے صرف 349 پیجز کو کھنگالنا ہے, اور آپ نے پڑھنا ہے, اور آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پاکستان کے اندر کتنی بڑی گھماسان کی ایک جنگ ہوئی تھی, بنیادی رائٹس کے لیے, بیسک ڈیموکریسی کے لیے, بنیادی حقوق کے لیے ایک گھماسان کی جنگ ہوئی, اور لوگ یہاں پر مارے گئے, اور کیا فسطائیت کی انتہا تھی. میں دیکھ رہا تھا رات کو وجاد سعید خان صاحب نے اس کے اوپر پورا ولاگ کیا ہے. انہوں نے ایک چیز کو ڈسکس کیا, جب آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں تو یعنی آپ خود بھی دنگ رہ جاتے ہیں کہ آپ نے ایک ایسے خونخوار تاریخ کو وٹنس کیا ہے جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. ایک ایک کر کے, سٹیپ بائی سٹیپ کر کے ایک باب ہے, ایک کہانی ہے, برک بائی برک کر کے بتایا جا رہا ہے کہ جہاں پر ایک سابق وزیر اعظم سے لے کر سیکنڈ ایئر فرسٹ ایئر پولیٹیشین سے لے کر ورکروں سے لے کر عام لوگوں سے ہوتے ہوئے, صحافیوں, جرنلسٹوں, یوٹیوبروں سے ہوتے ہوئے, سوشل میڈیا انفلوئنسر سے نیچے جا کر ایک دکاندار سے ہوتے ہوئے ایک رکشہ ڈرائیور, ایک ٹیکسی ڈرائیور تک کو مارا گیا. ادارے تو خیر برباد ہوئے, لیکن اوپر سے لے کر نیچے تک بالکل اتھل پتھل کی گئی ہے, دھجیاں اڑائی گئی ہے. بالکل ایک پوری کروٹ پاکستانی نظام نے اس معاشرے نے لی ہے, جو 2.5-3 سالوں میں دیکھا ہے. وہ پوری ایک تاریخ ہے جو کہ عمران خان نے ڈاکومنٹ کر کے رکھ دی. اس کے اندر ایک ایک پہلو, ایک ایک بندہ, ایک ایک شخص اس تاریخ کا, اس ہسٹری کا حصہ ہے جو کہ بریکٹ ہو گئی ہے. 77 سالوں کے بعد جو یہ پاکستانی جو معاشرے کے اندر ایک ٹھہراؤ آ چکا تھا, جو بالکل ایک معاشرہ ساکت ہو چکا تھا, اس کے اندر جو زلزلہ برپا ہوا ہے, جو اتھل پتھل ہوئی ہے, جو دھجیاں بالکل اڑا ہے, یہ معاشرہ روئی بن کر ہوا میں اڑا ہے, اس کی جو کہانی ہے وہ اس کے اندر موجود ہے, اور یہ ابھی تک جاری ہے. یہ مزید کنٹینیو کی ہوئی ہے اور یہ مزید جاری ہے. اب عمران ریاض خان صاحب کے بارے میں صرف ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. میں نے کل پرسوں انٹرویو کیا امتیاز گل صاحب کا, 4 دہائیوں کا صحافتی تجربہ ہے. انہوں نے کہا کہ جناب, انٹرویو کے شروع میں انہوں نے کہا کہ بھائی مجھ سے سوال کرنے سے پہلے آپ نے بھی احتیاط کرنی ہے اور میں نے بھی احتیاط کرنی ہے. میں نہیں چاہتا کہ 65 سال کی عمر میں مجھے ڈالے لے کر جائیں اور پیکا قوانین کے تحت مجھے اندر دھر لیا جائے. حامد میر صاحب نے ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان, انسانی حقوق کا جو کمیشن ہے, ان کے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہا کہ میں حامد میر ہوں, لوگ مجھے صافی سمجھتے ہیں لیکن میں صافی نہیں ہوں, کیونکہ پاکستان کے اندر صافت نہیں ہے. حامد میر صاحب جیسے لوگ, امتیاز گل صاحب جیسے لوگ. نجم سیٹھی صاحب کا رات کا پروگرام دیکھیں. نجم سیٹھی صاحب رات کے اپنے پروگرام کے اندر یہ کہتے ہیں کہ جناب حکومت جو یہ کر چکی ہے, یہ ہمیں جنرل ایوب خان کے دور میں لے کر گئی ہے. یعنی آج سے تقریباً 50-60 سال پیچھے لے کر گئی ہے ہمیں, ایوب خان کے دور میں لے جا کر, یعنی پتھروں کے دور میں, اس دور میں لے جا کر ہمیں چھوڑ دیا گیا ہے, جہاں پر نہ آواز ہے, جہاں پر نہ میڈیا ہے, جہاں پر نہ بنیادی رائٹس کے حوالے سے وہ سوچ ہے, نہ فکر ہے, نہ کوئی آپ کو بچا سکتا ہے, نہ کوئی ریسکیو کر سکتا ہے. یعنی اس بالکل اس اندھیرے کے اندر جا کر حکومت نے ہمیں دھکیل دیا ہے. تو یہ بڑا افسوسناک پہلو ہے. بہرحال جی, آر پی او ملتان نے میرے خیال میں ایک ٹویٹ کیا ہے, ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے میں دیکھ رہا تھا. انہوں نے کہا یہ جو ایس ایچ او ہے جس نے ملتان کے اندر پروٹوکول لگا ہوا تھا کرکٹ ٹیم کے حوالے سے, جب وہ آ رہے تھے, ایک بزرگ آ رہے تھے, تو جس طریقے سے انہیں کالر سے پکڑ کر گھسیٹا ہے, انہیں مارا گیا ہے, ان کے بارے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس ایس ایچ او کو معطل کر دیا گیا ہے. معطل کرنا مسئلے کا حل نہیں ہے. یہ ایک رویہ ہے جو کہ ہر دوسرے گھر میں سڑک پر نظر آتا ہے, ہر دوسرے گھر والے کے ساتھ کیا گیا ہے, ہر شخص کے ساتھ کیا گیا ہے.
اب پورے پنجاب میں ہو رہا ہے, پورے KPK کے اندر ہو رہا ہے, آزاد کشمیر کے اندر. آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے کشمیر کی ایک لڑکی کو ایک پولیس والے نے تھپڑ مار دیا, تو لوگوں نے واپس دوبارہ بلا کر اس پولیس والے کو 10 تھپڑ مروائے تھے, دوبارہ 10 تھپڑ مروائے تھے. اور یقین مانیں کہ اس کے بعد کشمیر کے اندر اب کوئی بھی پولیس والا کشمیر میں کسی بندے کے ساتھ یہ ظلم زیادتی نہیں کرے گا کسی بھی طور پر. لہذا اس رویے کا علاج کرنا ہے, یہ پوری ایک ٹریٹمنٹ ہے, یہ پوری ایک فکر ہے, پوری ایک سوچ ہے جو کہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ وہ ادارے ہیں جنہیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. شریف خاندان یا مریم صاحبہ جو کہتی رہتی ہیں کہ مجھے جیل کے اندر ڈالا گیا, جیل کی حالت بڑی خراب تھی, میں نے باتھ روم خود صاف کیے ہیں, میں نے فلانی چیز خود کی ہے, فلانی چیز خود کی ہے, وہاں پر یہ نہیں ملتا تھا, فرائی پین سے میں نے استری کیا. لیکن آپ دیکھیں تو زیرو جیل ریفارمز ہیں, زیرو جیل. بلکہ ڈان اخبار کی اگلے دن ایک سٹوری تھی کہ تقریباً 360% زیادہ تعداد جیلوں کے اندر ڈالی گئی ہے, 360% کیپیسٹی سے زیادہ انکریز ہے. ریفارمز نہیں کرنی, ہم نے ادارے ٹھیک نہیں کرنے, ان کے رویے کے اوپر بات چیت نہیں کرنے, وقتی طور پر معطل, ٹھیک ہے جی مٹی ڈال دینی ہے, بھائی ویڈیو کیوں بنی. لہذا آپ کے پاس اگر سب سے بڑا ہتھیار ہے تو ٹیلی فون ہے, آپ کا کیمرہ آپ کے پاس ہتھیار ہے, آپ کی سیفٹی شیلڈ ہے تو وہ آپ کا کیمرہ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.